अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दी अनदर एपिसोड। आज हमारे स्टूडियोज में जो गेस्ट मौजूद हैं मेरी बड़ी काबिल एहतराम है, खातून है और मेरे से उम्र में बड़ी हैं। सो मैं इनसे जो भी बातें करूंगा वो तमाम तर बातें वो हैं कि जो पब्लिक डोमेन के अंदर उन्होंने स्टेटमेंट्स दी हैं, प्रेडिक्शंस की हैं, उसी के ऊपर बातचीत होगी और जानने की कोशिश करेंगे कि जो ये इल्म इनके पास है, ये इल्म इन्होंने किस तरह हासिल किया और ये इल्म एक आम इंसान को कैसे मदद कर सकता है। आज हमारे साथ लाला रुख साहबा मौजूद हैं। इनके बहुत सारे तारुफ हैं। ये जो है ना, पहले अपने आप को पामिस कहती थी, फिर ये टायरो कार्ड रीडर बन गई, अब जो है ये स्कैन कर लेती हैं, हाथ से हाथ मिलाती हैं और इनको मालूम हो जाता है कि इंसान के पिछले पास्ट में क्या हुआ और अभी दिमाग में क्या चल रहा है। और करंटली जो है ये साइकिक रीडर के नाम से अपने आप को कहलवाना चाहती हैं और इनके तारुफ के अंदर ये एक चीज़ जो है ना बहुत ज़्यादा डोमिनेट करती है। थैंक यू सो मच लाला रुख साहबा, आपकी तशरीफ आवरी का। सो मुस्तफ़ा, हर इंसान जो है ना उसके बहुत से पहलू होते हैं। राइट। आप घर के अंदर डिफरेंट होते हैं जी। आप अपने वर्क एनवायरनमेंट में एक डिफरेंट पर्सन होते हैं, आप अपने फ्रेंड्स के साथ एक डिफरेंट पर्सन होते हैं। हमारी पर्सनालिटीज़ के अंदर भी बहुत सी डिफरेंट सेक्शंस होते हैं। इसी तरह अलूम गैब जो होते हैं इसके अंदर लोग कोई पामिस्ट्री को अपना लेता है, कोई एस्ट्रोलॉजी को, कोई न्यूमरोलॉजी को, कोई रेकी को प्रैक्टिस करता है, कोई हाइड्रो हीलिंग को करता है, कोई स्पिरिचुअल हीलिंग को करता है। मेरे साथ इत्तेफाक ऐसा हुआ कि मेरी जर्नी गॉड गिफ्टेड है। फर्स्ट ऑफ ऑल मेरी जितनी भी चीज़ें हैं मैंने इसमें से किसी चीज़ के बारे में पढ़ा नहीं है, ठीक है, ना तालीम हासिल की है, ना मेरे पास आज तक कोई पीर फकीर है जिसके हाथ पे मैंने बैठ ली हो, ना मेरा जिसको कहते हैं मुर्शद नहीं है। तो मैं सोलो फ्लाइट कर रही हूँ। अब जब आप अकेले जा रहे होते हैं ना और चल रहे होते हैं तो कभी आप सोचते हैं कि नहीं यार, और आप समझिए कि एक पहाड़ी इलाका है, थिक जंगल है और उसमें आपको कोई डायरेक्शन नहीं है, तो आप कहाँ जाएंगे, किस तरफ और कैसे आपका तयन होगा कि आपने कौन सी मंजिल लेनी है और कौन सा रास्ता चुनना है। जो इतनी ट्रांसफॉर्मेशन है आपके अंदर, आपके करियर में देखी जाएगी, वो इस वजह से क्योंकि खुद साख्ता या यू गिफ्टेड विद दिस, या आपने किसी भी से रहनुमा से या किसी भी दीनी रहनुमा से कोई ऐसी तालीम हासिल नहीं की या कोई ऐसे बैत नहीं हुई कि उन्होंने आपको ये तमाम इल्म दिया। सो आपका क्लेम ये है कि ये आपको गॉड गिफ्टेड है और आस्ता आस्ता आपकी थर्ड आई जो है वो खोल देगी और आपको तमाम चीज़ें दिखा देगी। अच्छा मैडम, सिर्फ जो चीज़ समझने के लिए है, क्योंकि ये वो डिल्यूजनल बातें हैं जी जी कि जब मैं आपकी स्टोरी के ऊपर हम और आपकी जो पूरा सफरनामा जब उसको हम देख भी रहे थे तो एट टाइम मैं भी बड़ा कंफ्यूज हो गया। आई नो, मैं खुद भी बड़ा भटक गया था। तो मैंने कहा था ये आपसे मिलके सबसे पहले तो मैं इसकी सिम्त को इसको सीधा करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, आपने पामिस्ट्री से स्टार्ट लिया और ये किस सन के अंदर आपके ऊपर पामिस्ट्री की आंख खुली? मैं 1975 में मैंने मैट्रिक किया। अच्छा, मैं चूंकि उम्र नहीं छुपाती इसलिए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। 74 में मैंने मैट्रिक किया, 75 में मैं फर्स्ट ईयर में थी और मेरी हम सब बहनें एक ही कॉलेज से पढ़े। मैं 75 में फर्स्ट ईयर में थी, 74 में मैट्रिक किया। तो मेरी बड़ी बहन को जो थर्ड ईयर में थी उस वक्त उनको बड़ा शौक था पामिस्ट्री का और बड़ी किताबें पढ़ी हैं और ये और वो ना। तो उनकी एक फ्रेंड मेरे पास आई और मजाक में मुझे कहती है कि तुम्हारी बहन तो बहुत अच्छा हाथ देखती है, तुम भी देखती हो। मैं भी शौकी, यार यंग एज होती है, यू नो, यू लाइक इन अ जोकिंग मूड। मैंने भी उसका हाथ देख लिया, ऐसे किया एंड लिटरली मेरे साथ मुस्तफ़ा ऐसा हुआ जैसे आप टीवी की स्क्रीन पे चीज़ें देखते हैं। मैंने कहा हाँ, तुम्हारे 2 भाई हैं, अम्मी की तुम्हारे ये हुलिया है, अबू ये करते हैं, ये तो आप सब सच बता रही है। उसने पूरे कॉलेज में फैला दिया कि वो अपनी बहन से भी अच्छा हाथ देखती है। और आप किस कॉलेज में थी मैडम? सीबी कॉलेज है पेशावर में। सीबी कॉलेज पेशावर में। आप लाहौर से नहीं थी? नहीं जी, अगर आप लाहौर से होती तो मैं भी एफसी कॉलेज में बहुत फेमस पामिस था। अच्छा, तो सही कि मैं सिर्फ खवातीन के हाथ देखता था। अच्छी बात। 4 झूठ मैंने याद किए हुए थे। सो मैं 4 में से चारों के चारों इकट्ठे बोलता था, पर मेरी अदाकारी बड़ी अच्छी थी। वो तो अभी भी पता लग रहा है मुस्तफा, माशाल्लाह। मैं इस कन्विक्शन के साथ बात करता था और अल्लाह ने कुछ चेहरा भी प्रेजेंटेबल दे दिया है। तो वो 4 में से 1 लग जाती थी और वो मेरी फैन हो जाती थी। इसको हम तुक्का कहते हैं। So, हमने भी पामिस्ट्री की है, पर सिर्फ मसला मेरा ये था कि मैं सिर्फ खवातीन हाथ पकड़ता वो जो है यार, चूड़ी पहनाने वाला और पामिस्ट वाहिद हैं जो बिला झिझक खवातीन का हाथ पकड़ लेते हैं और उनको कोई कुछ नहीं कह सकता। सो आई एग्री। इसका एक देखिए अननोन का एक मजा भी होता है, इसकी एक जुस्तजू भी लोगों को होती है कि पता लगे क्या है। पामिस्ट्री से लोग ये पता करना चाहते हैं कि जी हमारा फ्यूचर कैसे है, क्या है। मेरी तो अपनी फैमिली में मेरे कजन से लड़ाई हो गई जिससे उसका अफेयर चल रहा था। अब वो शहीद हो गए, मैं उनके लिए ज़्यादा, जिसका उससे अफेयर चल रहा था
وہ لڑکی کی ماں میرے گھر آ گئی. شام کو میرے گھر گاڑیاں آ جاتی تھیں, عورتیں پوچھتے کہ اپنی بیٹی کی شادی کرنی ہے, بیٹی کو بھی ساتھ لے آئی, رشتہ آیا ہوا ہے, اچھا ہے. 75 or 76? This was 76, 77. You must be 18 years old. 18, 19. تو میں نے کہا ہاں کر دے, بہت اچھا ہے. مائی کزن کالڈ می آن دا فون اور کہتا ہے کہ تم بدتمیز, تم نے میری گرل فرینڈ کی ماں کو کہہ دیا کہ اس کی شادی کرا دے, میں نے بھی رشتہ بھیجنا تھا. میں نے کہا مجھے کیا پتا تمہاری گرل فرینڈ ہے. سو تھنگز لائک دیٹ ہیپنڈ. یہاں تک ہو گیا تھا کہ یقین مانو مصطفیٰ, بعض دفعہ ان چیزوں سے انسان کو خود بھی ڈر لگتا ہے. جیسے آپ نے کہا نا کہ آپ نے 4 چیزیں رکھی ہوئی تھیں جو آپ مذاق میں سمجھے, آپ کا اندر دل کو پتا ہوتا تھا کہ میں مذاق کر رہا ہوں. اب پامسٹری میں یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ آپ کو لائن ڈیتھ کی بھی نظر آ جاتی ہے, ڈیورس کی تو بہت کامن نظر آ جاتی ہے. اب آپ ایک لڑکی کی نئی شادی ہوئی ہے, وہ 2 مہینے بعد 2 مہینے بعد آپ کے پاس آتی ہے اور آپ اس کے ہاتھ میں ڈیورس کی لائن دیکھ لیتے ہیں اور آپ اس کو کہہ دیتے ہیں تمہاری طلاق ہو جائے گی, تو وہ پری ڈیسٹنڈ اس کے مائنڈ میں آپ نے ایک فیلنگ دے دی. اب اس نے کیا کیا کہ جی 6 مہینے میں لڑائی میاں بیوی کی لڑائیاں ہوتی ہیں, سو وہ اس نے کہا وہ جی مس, تب تو میں مس نہیں تھی, تب تو خالی لالا رخ تھی. انہوں نے کہا لالا رخ نہیں کہ تمہاری طلاق ہوگی تو مجھے تو لے لینی چاہیے. سو اس لیے آہستہ آہستہ یہ میں نا 1990 میں آخری میرا پامسٹری والا بہت دھماکے دار ہوا تھا, اور وہ بہت بڑے پیر تھے جن کے ساتھ یہ ہوا تھا. میں صرف آ رہا ہوں, میں نے ابھی ریسنٹلی وہ آپ نے دیکھا ہوگا منیر کے ساتھ میرا تھا. جی وہ سی ایم بھی جو رہ چکے ہیں. ہاں جی صاحب کا. اور اس کے بعد بہت فیمس ہیں انور مقصود, اور نام ہے ان کا آغا جی کے بیٹے ہیں, ویری فیمس پروڈیوسر اینڈ ڈائریکٹر. میری فرینڈ نے کہا یہ ہاتھ دیکھتی, انہوں نے مجھے کہا کہ میں کروں یا نہ کروں یہ کام, آئی ایم پلاننگ آن سم تھنگ. میں نے کہا نو. فیصل بخاری صاحب کی بات کری؟ نہیں میں پروڈیوسر جو تھے, نہیں میں بات کر رہی ہوں آغا جی کے بیٹے, کیا گل جی کے بیٹے ان کے. صحیح ہے. I'm forgetting his name. He was in Lahore. When I moved to Lahore, he moved to Karachi. تو کہتے کروں کہ نہ کروں. میں نے کہا نہیں, مووی بناؤں کہ نہ بناؤں. میں نے کہا مووی بنا لے. اچھا مجھے تب تک اتنا انٹروڈکشن نہیں تھا کہ یہ کون ہے. مجھے بعد میں میری فرینڈ نے بتایا, نہیں ایونیو اسٹوڈیوز کے اونر جو ہے, تو انہوں نے بعد میں وہ دیوانے میرے پیار کے بنائی مووی, اس کے ساتھ سید نور کے ساتھ, سب سے میں ملی, اور وہ اتنی ہٹ ہوئی. ندیم اور نیلی تھے اس میں شاید, اور ہی واز گوئنگ ٹو بائی STN چینل جو سیکنڈ چینل آف پاکستان تھا, اور اس میں آپ کو پتا وہ سارا لاس ہو گیا. تو ہی واز لائک آئی ہیو ٹو سیل آل مائی پراپرٹیز ان پاکستان, لاہور, اینڈ ڈو دس اینڈ دیٹ. تو میں نے کہا نہ کریں. تو اس طرح کے واقعات ہوتے رہے. تو بات یہ ہے کہ دین آئی اسٹاپ ڈوئنگ اٹ, بیکاز جب آپ کے دل میں شک ہو جائے. آپ کو میں چھوٹی سی ایک اپنی پرسنل اگزامپل دیتی ہوں. میں 30 ایئرس نیل پالش لگا کے نماز پڑھتی تھی. میں 5 وقت کی نماز بچپن سے, ہمارے یہاں پٹھان ہے, ہمیں فرض ہے نماز, پڑھتی رہی. میرا کزن جماعت اسلامی کا ہے, بہت فیمس. اگر آپ ابھی ڈال کے اس کا نام دیکھیں نا, جاوید پراچا, تو اس کو 8 گولیاں لگی تھی مارنے کے لیے. وہ مجھ سے بحثتا تھا, اور میری اس کی لٹرلی لڑائی ہوتی تھی. وہ کہتا تھا نیل پالش کا نماز نہیں ہوتی. صحیح ہے, ٹھیک ہے. میں اس کو کنونس کرتی تھی جتنا میرا علم ہے, جتنا مجھے پتا ہے. لیکن جب میں فرسٹ عمرہ کرنے گئی نا, تو اس کے بعد سے میں نے نیل پالش نہیں لگائی. کیوں نہیں لگائی مصطفیٰ؟ اس لیے نہیں لگائی کہ میں نے یہ سوچا کہ اگر مجھے اس میں 5% کا بھی شک ہے یا 0.2% کا بھی شک ہے, تو مجھے وہ کام نہیں کرنا چاہیے. کیا پتا میری 30-35 سال کی نمازیں ساری اللہ میاں مٹی میں ڈال. ٹھیک ہے, یہ تو پیورٹیز کی بات ہے. اگر آپ کو اپنی عبادت کا شک پڑ جائے کہ خدا نہ خاصا یہ کہ زائل نہ ہو جائے یا اس کا ثواب کم نہ ہو جائے, تو آپ کو اول ترین کام کرنا چاہیے. اسی طرح پامسٹری میں نے پھر چھوڑ دی. فرسٹ آف آل پامسٹری میری پرسنل ہے. پر ایک بات آپ نے بڑی خوبصورت کی جو مجھے بڑی اچھا لگا, کہ جو جس طرح آپ نے میری طرح کے خود ساختہ پامس یا جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, مذاقتاً کرتے ہیں, جی وہ ان کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کسی کے دماغ کے اندر کچھ فیڈ کر رہے ہیں, اینڈ دین لیٹر آن ہو بھی سکتا, اور جب اس کی وہ لڑائیاں ہو رہی ہے کیونکہ آپ نے اس کے دماغ میں لاشعور کے اندر یہ چیز سلولی فیڈ کی ہوئی ہے. سو جب وہ چیز ہوتی ہے تو نیچرلی یہ ہے کہ مائنڈ اس طرح ریئیکٹ کرتا ہے کہ یہ ہونا ہی ہے, اینڈ آئی ایم ڈیسٹینڈ ٹو گو ٹوورڈز دس. رجب بٹ کی میں نے بات نہیں کرنی تھی, پر آپ نے ایک بات بڑی خوبصورت کر دی. آپ نے بھی کچھ ایسا ہی کیا کہ ایک طرف جو ہے نا دھواں دھار شادی چل رہی تھی, اور ایک مڈل کلاس آدمی جو کہ اس طرح کی شادی اس نے کی کہ اس کو بھی یقین نہیں آ رہا تھا, اور اس کے جو دیکھنے یا فالوورز جو اس کو فالو کرنے والے ہیں وہ بھی اس بات کا یقین نہیں کر پا رہے تھے کہ یہ اس ٹیئر کے اندر پہنچ گیا, اور ایلیٹس آئے ہوئے ہیں, منسٹرز ہیں, کاروباری طبقے کے لوگ وہاں پر موجود ہیں. اینڈ کیونکہ یوزلی اتنی کلاسز جم اکنامکلی معاشرے کے اندر اتنی کلاسز جم کرنا آسان کام نہیں ہے. اینڈ آئی تھنک
ये कोई मतलब करोड़ों में ये इस तरह होता है कि कोई इतनी क्लासेस जम करके इतना ऊपर चला जाए. जिस स्टोर के अंदर एनएम में वो काम करता था, अब उसका जो मालिक है वो मिलना चाह रहा है और वो चाहता है कि आप आके हमारी कैंपेन करें या आप आके एक उसका शॉट बना दें, तो उसकी पूरी की पूरी जो लाइन है कपड़े वो बिक जाते हैं. So this is a big achievement. पर उस टाइम पे लोग जब उसकी उस अचीवमेंट को देख के खुश हो रहे थे, आपने ट्राउट फिश की तरह वो बात की कि जो ट्रेंड चल रहा था उसके ऑपोजिट बात की, और आपने ये डिवोर्स वाली बात का एक जो नुक्ता है फुल्का आपने नुक्ता डाल दिया. अब मैं, क्योंकि आपने खुद ये बात की कि नुक्ता डालना अच्छी बात नहीं है, तो क्या ये जो रजब भट्ट के साथ आपने किया अब मैं अभी आप शर्मिंदा हैं उस चीज पे? मैंने लिटरली जब उसने खुद अनाउंस किया कि मैंने डिवोर्स किया, उसके बाद मैंने 18 इंटरव्यूज किया और मैंने हाथ जोड़ के कहा कि अगर मेरे कहने पे किया तो नहीं. अब मुस्तफा, यू नीड टू अंडरस्टैंड वर्ड्स क्या यूज हुए थे. लोग वर्ड्स को चेंज करते हैं. अभी मैं नीचे एक बच्ची से बात कर रही थी, सादा सी बात है कि उसी जुमले को आप ट्विस्ट कर देते हो. लोग मेरे 2 मिनट के एक पॉडकास्ट से एक सेंटेंस को उठा के ऐसी एलिगेशंस लगाते हैं कि मैं हैरान हूं. कल मैं देख रही थी, आप इल्यूमिनाटी हैं. अरे भाई, मैं कहां से इल्यूमिनाटी? तो आपने क्यों साइन बनाया था इल्यूमिनाटी का? मैंने तो उसको उसने कहा मुझे इल्यूमिनाटी का साइन नहीं आता. मैंने कहा देखिए, यू नीड टू अंडरस्टैंड, मैं एक किताबें पढ़ने वाली खातून हूँ जो 5 साल की उम्र से बुक्स पढ़ी हूँ टिल द एज ऑफ 60, जिसने 20 मिलियन किताबें पढ़ी हैं. सो आई हैव अ लॉट ऑफ नॉलेज इनसाइड मी. Right? Doesn't mean that I'm Illuminati. I studied the history of Illuminati. 6 दिहाइयां आप गुजार चुकी हैं इस दुनिया में, तो मुझे वो एक्सपीरियंस तो आपसे आना चाहिए कि कौन आपके लफ्ज जो है. मैंने तो बताया, लेकिन जब आप पूरा क्लिप नहीं देखोगे, जब आप पूरा इंटरव्यू नहीं देखोगे और आप 2 मिनट के क्लिप्स, लोग तो वही निकालेंगे ना जिनसे उनकी फॉलोइंग बढ़ेगी, अपनी ही उसके लिए निकालते हैं. पीपल देन शुड गो एंड लुक एट द होल इंटरव्यू एंड सी के बात क्या हुई थी. आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट मैं आपको एक छोटा सी बात बताती हूँ. फेसबुक पे बहुत ज्यादा चलता है. एक आदमी खड़ा है टाइम स्क्वायर पे न्यूयॉर्क पे, और वो हर गुजरते आदमी को कहता है, एंड यू नो, दो गो एंड किल योर एनिमीज, ऑल द पीपल हु डू नॉट बिलीव इन योर प्रॉफिट, किल देम. तो मुड़ के कहता है ये 9/11 के बाद का वाकया है, टेररिस्ट्स, जिहादीज, और क्या था ये इनका वर्ड जो तालिबान. उसने कहा इट्स टेकन फ्रॉम द बाइबल, इट्स टेकन फ्रॉम द बाइबल, इट्स नॉट टेकन फ्रॉम द कुरान. सो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जब आप कोई बात कहते हैं और निकाल के लगा देते हैं, तो देन यू आर आंसरेबल. मैं एक पॉडकास्ट करने गई, वेरी डिसेंट गाय, ये मुनीर जिसका आपने भी देखा, मुझे कहता है आपने एक इंटरव्यू में कहा है कि गारे हिरा में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही आई नहीं. नाउजुबिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मद रसूलुल्लाह. मैं कौन हुई कहने वाली? उसने टुक इट आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट. वो जिसने भी क्लिप निकाला, बिकॉज देखिए मैं आपको सच्ची बात बताऊं, यू आर इन दिस मीडिया, आपको पता है कि जो ये क्लिप्स निकाल के लगाते हैं ना, वो बच्चे इतने ज्यादा एजुकेटेड नहीं है, उनका नॉलेज इतना नहीं है कि उनको पता हो कि हम क्या निकाल के, वो सिर्फ व्यूअरशिप के लिए निकाल के लगाते हैं कि जिसपे लोग हैरान होके, उनको चाहिए के साथ ये कि वॉच द होल वीडियो. पर अगर उस अब क्लिप अगर वो मिर्च मसाले वाला नहीं निकलेगा, तो मैडम जो आप मुलाकात ना करते हुए 15,000 रुपए चार्ज कर लेती हैं एक कंसल्टेशन के, मैं अब आपको बता, और आप जब मिलती हैं 30,000 चार्ज करती हैं, तो आपने बड़े स्मार्टली इस मीडिया को इस्तेमाल किया फॉर योर ओन मार्केटिंग. एब्सोल्युटली. मतलब ये तो जो लोग हम मुझे मिला के जो हम अहमक हैं कि जिनको लगता है कि हम आपसे कुछ ले सकते हैं, आपने ये पहले ना वॉल चॉकिंग होती थी. हाँ. ये जो पामेश और ये सारे ये वॉल चॉकिंग करते थे महबूब कदमों में और काला बंगाली जादू. अब वॉल्स क्या है? इट्स इन योर फोन. एग्जैक्टली. हम टूल हैं. आप हमारे पास आ रही हैं, आप वॉल चॉकिंग कर रही हैं, और मजाक की बात ये है कि हम मतलब कि आपको मदऊ भी करते हैं, बिल्कुल, फिर हम आपको सैंडविच भी ऑफर करते हैं, कॉफी भी पिलाते हैं. अरे कहाँ और फिर बातें भी जाते हैं. भूखी मैं कितना बात कर लूंगी यार. मुझे बताएं, अच्छा मुझे किसी ने क्या कहा, लास्ट 2 सालों से लोग मुझे कह रहे हैं कि मैम लोग तो इतना चार्ज करते हैं. मैं तो फ्री आ जाती हूँ, क्योंकि मैं ये समझती हूँ. किस अहमक ने आपको बात की है? मुझे अभी परसों एक लड़की आई, लड़का गया था, मैं डॉक्टर समर के उस पे गई थी, उसने कहा 7 लाख रुपए रजब भट्ट ने मांगे मुझसे. मैडम वो रजब भट्ट है यार, रजब भट्ट कौन सा, उसके हीरे लगे हुए हैं. उसकी वजह है क्या है? देखिए मेरी बात सुनिए, आप अपना बिजनेस प्रमोट करिए. असूलन जो मीडिया का असूल है कि जब आप हमारे पास बैठ रही हैं तो आप यू प्रमोटिंग योर बिजनेस इनडायरेक्टली. ये तो हमारे मार्केटिंग वालों को आपको रोकना चाहिए. आपको हमें पैसे देने चाहिए और आपको आके हम आपको प्रमोट कर रहे हैं. इन अ वे इनडायरेक्टली वी आर प्रमोटिंग. मैं तो यही समझती हूँ ना कि इट्स अ गिव एंड टेक सिचुएशन.
مجھے بھی کچھ مل رہا ہے اور آپ لوگوں کو بھی نہیں, آپ کو زیادہ کچھ مل رہا ہے. آن دس نوٹ بڑا شارٹ کمرشل بریک سے جب واپس آئیں گے تو جاننے کی کوشش کریں گے میڈم نے جتنی پریڈکشنز کی 70% تو ابھی تک جو ہے وہ غلط ہو رہی ہیں, پھر بھی 30% ان کی پریڈکشنز ٹھیک ہے, اس کے باوجود ان کی دکان اتنی چمک رہی ہے. آف دی ریکارڈ وہ میڈم نے 15,000 روپے ان خاتون سے مانگے کہ وہ اگر آن لائن ان سے کنسلٹیشن کرے, انہوں نے کہا میرے ملنے کے تو 30,000 روپے ہوتے ہیں. وہ مرڈر کیسز ہوتے ہیں. چل پہلے خان صاحب پہ تو ہے نا, خان صاحب کی پریڈکشن خان صاحب از کمنگ انشاءاللہ بیفور بڑی. اور پولیٹیکلی کریئر میں جو کچھ بھی انہوں نے اچیو کیا وہ پیپلز پارٹی سے کیا, تو آپ نے تو منع کر دیا تھا ان کو. میں نے جب انہیں منع کیا نا, میں نے کہا اس وقت نہ کریں, اچھا اس وقت آپ ٹرن کوٹ ہو جائیں گے, اپنی پارٹی نہ چھوڑیں. ویلکم بیک فرام دی بریک. جس طرح جانے سے پہلے میں نے بتایا تھا بہت ساری ان کی ایسی پریڈکشنز ہیں جو غلط ثابت ہوئی ہیں, ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ صرف ایک مارکیٹنگ گیمک ہے, کہ یہ ایک ایسی بات ٹرینڈنگ ٹاپک پہ کر دیتی ہیں تاکہ میں اور آپ گھر بیٹھے وہ موبائل پہ دیکھ سکیں اور یہ اپنے آپ کو ری انفورس کر سکیں. جس طرح میڈم آپ نے فرمایا تھا کہ رجب کے گھر جو ہے نا لڑکی ہوگی, بیٹی ہوگی, صاحبزادی ہوگی, اللہ کی رحمت ہوگی, پر اللہ تعالیٰ نے اس کو نعمت سے نوازا, ان کے گھر پہ بیٹا ہوا. آپ نے ایک ڈیورس والی بات کی تھی, وہ کہیں جا کے کسی طریقے سے پوری ہوتی نظر آ رہی ہے. سو ابھی تک وہ ڈیورس جو ہے نا وہ قاضی ڈیورس ہوئی ہے ابھی تک, وہ اب اس کے اندر بھی اسٹیجز ہیں وہ چل رہا ہے. پھر آپ نے خان صاحب کے متعلق بہت ساری ایسی پریڈکشنز کی اور میرا خیال ہے کہ وہ کلٹ فالوئنگ کی وجہ سے کچھ غلط ہو گئی. آپ نے بشرا بی بی کے پیچھے ان کی ڈیورس کروانے کی کوشش کی. بشرا بی بی از دی اونلی, میں وہی کہہ رہا ہوں, میں آپ کروانے کی کوشش کی, کیا پتہ میں یہاں بیٹھی کیوں کرواؤں. آپ نے بار بار دیکھیں, میں آپ کے اسی آرگومنٹ میں آ رہا ہوں جس طرح آپ نے وہ واقعہ سنایا تھا نا, میں اسی کے ساتھ اٹیچ ہوں جو آپ کے کزن والا واقعہ اور وہ ایک جو واقعہ تھا, میں اس پہ جڑ چکا ہوں اور میں اسی کے اوپر یہ سارا کیس اپنا بلڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, آپ کی ہی بات کے اوپر. آپ نے عمران خان اور بشرا بی بی کی طلاق کرانے کی کوشش کی, وہ آپ نے کہا اس طرح کی کوئی تصدیق نہیں. اور اس ٹائم پہ جس ٹائم پہ خان صاحب سب سے مشکل میں گئے, دی اونلی پرسن جو کہ کنسسٹنٹ ہے, جو ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, جس خاتون کی آپ نے سب سے زیادہ مخالفت کی اور آپ نے پریڈکشن دی کہ یہ کوئی ایجنٹ ہے, اور وہی خاتون ان کے ساتھ کھڑی ہوئی نظر آ رہی ہیں. ایک جگہ آپ نے فرمایا کہ جمائمہ کے ساتھ عمران خان جو ہے نا دوبارہ سے ان کی شادی ہو جائے گی, ایسا کچھ نظر نہیں آیا. آپ نے ایک جگہ فرمایا, آپ تو سی ایم کے بارے میں کہہ رہی تھی کہ اب جو ہے نا وہ فلاں سی ایم آئے گا, وہ خان صاحب بھی بیچارے چلے گئے. پھر پرویز علی آ گیا, آپ نے کہا کیئر ٹیکنگ گورنمنٹ, او ہو خان واپس آئے گا, فل میجورٹی کے ساتھ واپس آئے گا. وہ بیچارہ واپس نہیں آ سکا, وہ چلا گیا جی جیل میں. اب خان صاحب پہنچ گئے جیل میں, آپ کا پریڈکشنز کا سلسلہ چل رہا ہے, کیونکہ جو واریئرز ہیں انٹرنیٹ واریئرز, وہ خان صاحب کی بات کرنے پہ وہ آپ کو ملتے ہیں. عمران ریاض صاحب نے صحافت کے اندر اپنا نام ان کے ساتھ جوڑا, اور پامسٹری کے اندر آپ نے اپنا نام جوڑ کے جو بھی آئی بالز کیچ کرنے کی کوشش کی ہے اس میں آپ کافی حد تک جو ہے ماشاءاللہ کامیاب بھی ہیں. میں تو یہ کہوں گا بیکاز آپ نے ایک اسمارٹ اسٹریٹجی تو بنائی ہے, کیوں بہت سارے لوگ ہیں جو ڈیجیٹل میڈیا کو انڈرسٹینڈ ہی نہیں کرتے, وہ یوز ہی نہیں کرنا آتا ڈیجیٹل میڈیا. چلیں اگر آپ ابھی نہیں جانتے ہوئے اتنا بہتر یوز کر رہی ہیں تو میں اس دن سے ڈر رہا ہوں کہ اگر آپ اس کو جاننا شروع کر دیں گی تو کہاں تک پہنچ جائیں گی. تو آپ بتائیں پریڈکشن ٹھیک کون سی ہوئی آپ کے خان صاحب؟ اچھا مصطفیٰ, دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, آپ نے اتنا فالو مجھے نہیں کیا. میں جب 2001 میں میرا جب فرسٹ انیشل میری پریڈکشنز آئی تھیں, ان میں میرا PSL کا تھا جو کہ 100% کریکٹ ہوا. میں نے اس وقت کہا لاہور قلندر جیتے گا, اور ادھر میرے دکان میں شاپ تھی میری جہاں یہ فرسٹ ٹائم سٹارٹ ہوئی سب چیزیں, اور وہاں 4 لڑکے کھڑے تھے. انہوں نے کہا میڈم کبھی بھی نہیں جیتا. عمران ابھی تک میرے پاس آتا ہے, جس لڑکے نے مجھے کہا کہ یہ میڈم آپ کیا بول رہی ہیں, غلط بول رہی ہیں, آپ کب سارا کچھ بیٹھ جائے گا. میں نے کہا بیٹا مجھے آواز آتی ہے, مجھے پیچھے سے آواز آتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. آئی ڈونٹ لائی, آئی سے واٹ آئی ہیئر فرام واٹ ایور سورس. اس کو میں نہیں ایکسپلین کروں گی. میں نے کہا, اور PSL میں فرسٹ ٹائم 8 سال کے بعد لاہور قلندر جیت گیا. میری واہ واہ ہو گئی, میں وائرل ہو گئی, مجھے 2000 کالز دن کے آنے لگے, مجھ سے لوگ اپوائنٹمنٹس لینے لگے. اس کے بعد آئی ریممبر 2 سال پہلے جب عمران خان کو فرسٹ اریسٹ کیا تھا, میں نے ایسے ہاتھ اٹھا کیا تھا 3 دن میں باہر ہوگا, 3 دن بعد وہ باہر آ گیا. ٹھیک ہے, میں نے کہا نواز شریف کی موت واقع ہوگی. لوگوں نے کہا کوئی وہ تو مرا نہیں, انہوں نے اپنی موت کا کہا تھا, یہ بھی نہیں مری وہ بھی نہیں مرا. آپ کو جولائی میں چلے جانا چاہیے تھا. ہاں جی, 3 سال پہلے میں نے ان کو یہ کہا کہ دیکھیں موت بہت طرح کی ہوتی ہے, ان کی سیاسی موت ہو گئی. آپ نے obviously نواز شریف اینی وے جہاز سے اترے, ایک جلسہ آپ نے کہنا تھا نا, وہ جو جن آیا تھا بتانے کی نہیں آواز سن کے, اس نے پوری بات بتائی نہیں تھی. مصطفیٰ نہیں, I will not blame anyone. میں ہوں, میں سامنے فیس کر رہی ہوں ہر چیز کو, میں کیوں کسی اور پہ ڈالوں مدعا. میرے ساتھ
علوم غیب میں الحمدللہ گائیڈنس ہے کہیں سے جہاں سے بھی ہے. میرا کوئی, میں نے آپ کو شروع میں کہا, میرے ساتھ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کا میں نام لے کے کہہ سکوں کہ جی مجھے اس کا ہاتھ ہے اور مجھے اس. چلیں اب آپ خان صاحب کا فیوچر بتا دیں. اب میں پھر کہوں گی کہ میں بلیو نہیں کرتا یہ پریڈکشن وغیرہ کے اندر, بالکل بھی آپ نہ کریں, کیونکہ فیوچر غیب کا علم میرے مولا کے پاس ہے, میرے مولا کے پاس ہے, اور کسی کے پاس نہیں. اور میں آپ کو سچی بات بتاؤں, مجھے جتنی کال, اگر آپ کہہ رہے ہیں نا میں کمرشلائز کر رہی ہوں, یقین مانے میں آپ کو بھی اپنے وائس میسیجز 5 سنا دیتی ہوں صبح سے, جو مجھے کہتا ہے فیوچر پریڈکشن کرے, میں کہتی ہوں سوری میں نہیں کری. اب میں کیوں صرف سائیکک ریڈنگ پہ آ گئی ہوں. سائیکک ریڈنگ ہوتی ہے, سائیککس وہ کرتے ہیں, وہ آپ کو ہیلپ کرتے ہیں ان میکنگ اپ اے ڈیسیژن, ٹیکنگ اے ڈیسیژن. آپ کے پاس مواقع ہیں باہر جانے کے, آپ 3 کنٹریز میں آپ نے اپلائی کیا ایجوکیشن کے لیے, آپ نے سویڈن میں کیا ہے, سوئٹزرلینڈ میں کیا ہے, اور آپ نے آسٹریلیا میں کیا ہے. اور میں, آپ مجھے کال کر کے فیس دے کے کہتے ہیں جی میں کہاں کروں تو بہتر ہے, میں آپ کو کہتی ہوں جی آسٹریلیا از دا بیسٹ, وہاں کے لیے ٹرائی. آپ نے 3 چوائسز, اس میں سے ایک چوائس رشتے کی آپشن ہے, 4 آپشن آپ نے بتا دیا. پر میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ آپ فری میں بھی کر سکتے ہیں. استخارہ کریں, اپنے اللہ سے مدد لیں. اللہ سے بہتر مشورہ کون دے سکتا ہے آپ کو؟ میں آپ کو ابھی وائس میں سناتی ہوں. میں نے آج جو میں نے سنا اپنے کانوں سے آف دی ریکارڈ, وہ میڈم نے 15,000 روپے ان خاتون سے مانگے کہ وہ اگر آن لائن ان سے کنسلٹیشن کرے. انہوں نے کہا میرے ملنے کے تو 30,000 روپے ہوتے ہیں, اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ابھی میں بہت بزی ہوں, آیا میرا پوڈ کاسٹ, تو پوڈ کاسٹ کے بعد آپ سے بات ہوتی ہے. اب میں آپ کو بتاؤں میں 30,000 ملنے کے کیوں لیتی ہوں. جی, وہ مرڈر کیسز ہوتے ہیں جس میں آپ کو ہم ذات کو یا روح کو بلا کے ان سے کچھ. پہلے خان صاحب پہ تو ہے نا, خان صاحب کی پٹیشن خان صاحب از کمنگ انشاءاللہ بفور بڑی عید. خان صاحب از کمنگ بفور بڑی عید, انشاءاللہ آ جائیں گے انشاءاللہ. اچھا مصطفیٰ, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ سم تھنگ. غیب کے علوم میں ہمیشہ وہاں پر مارجن فار ایرر یا ناٹ ہیپننگ ہوتا ہے, بیکاز یو ڈونٹ انڈرسٹینڈ دا ہول پروسیس. دیر آر پازیٹیو فورسز اینڈ دیر آر نیگیٹو فورسز. یہ دونوں ٹکراتی ہیں اور ان میں سے کوئی جیتتا ہے کوئی ہارتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ تو نہ ہو کہ آپ نے بڑی تو پریڈکٹ کر دی ہے, سال نہ پریڈکٹ, سال, ہاں مطلب 5 سال بعد ہو, یا آپ 2026 کی بات کریں کہ سال اوپن رکھ لیتے ہیں, اوپن رکھ لیتے. اچھا سال کو اوپن کرتے جی, بڑی عید سے پہلے خان صاحب گھر آ جائیں گے, سال کا بھی پتا کوئی نہیں, جب آگے تو آگے. رجب بٹ کے میں نے ڈیورس کا نہیں کہا تھا اس کے فرسٹ انٹرویو میں. میں نے کہا تھا, مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ آپ وہ نکال کے دیکھ لیں, آپ کا فرینڈ ہے نا نیچے بیٹھا ہوا ارتضیٰ بٹ, آپ اسے پوچھ لیں, پہلا انٹرویو دکھا دیں. میں نے کہا مت بات کرو ابھی ڈیورس کی, شادی کے 2nd ڈے وہ آن ایئر آیا ہے, ولیمے والے دن, ابھی کیوں بات کرتے ہو. جون جولائی میں نے کہا تھا اس کی شادی مشکل میں پڑ سکتی ہے. لفظ میں نے ناٹ ایٹ آل, آئی ڈونٹ ایون, خدا کی قسم کھا کر کہہ رہی ہوں, جب تک کہ مجھے کوئی فون کر کے نہیں کہتا نا ہم نے اس کے بارے میں انٹرویو کرنے, میں اس کا ایک کلپ بھی نہیں دیکھتی, میں دیکھتی ہی نہیں ہوگا. آپ میرا فون نکال کے دیکھ لیں اگر میں نے اس کو فالو کیا. دیکھیے ابھی آپ اس کو نہیں دیکھتی تو اتنا آپ کو فیم دے گیا ہے, اگر آپ دیکھنا شروع کر دیں تو شاید. مجھے تو بہت لوگوں نے فیم دیا, مجھے ریحان طارق نے بھی بہت فیم دیا. میں اس کے پوڈ کاسٹ میں آئی, اس کے بعد میں اذلان شاہ کے پوڈ کاسٹ میں آئی, اس کے بعد مجھے دنیا نے پوچھا. اچھا میڈم, خان صاحب کی پریڈکشن آپ نے کر دی. ایک واقعہ آپ بتا رہی تھی 1990 کی دہائی کے اندر, ایک پیر صاحب ہیں آفتاب علی جیلانی صاحب, اللہ ان کی درجات بلند کرے. سو ان کے بارے میں آپ نے کچھ جو ہے نا ایسی پریڈکشنز کی, اور آپ نے ان کو بتایا کہ سیاسی وابستگی تم یہاں نہ اپناؤ. آپ نے ان کو پیپلز پارٹی سے روکا, وہ پیپلز پارٹی سے ہی الیکٹ ہو کے انہوں نے بعد میں جو ہے نا اپنا ہال آف فیم بنایا, اور پولیٹیکلی کریئر میں جو کچھ بھی انہوں نے اچیو کیا وہ پیپلز پارٹی سے کیا. تو آپ نے تو منع کر دیا تھا ان کو پیپلز پارٹی. جب انہیں منع کیا نا, میں نے کہا اس وقت نہ کریں, اچھا اس وقت آپ ٹرن کوٹ ہو جائیں گے, اپنی پارٹی نہ چھوڑیں. بعد میں انہوں نے پوچھا کہ میں کر لوں, میں نے کہا کر لیں. پھر جب ان کے فرسٹ الیکشن تھے تو مجھے وہ پوچھنے آئے کہ ان کے ساتھ 2-3 سندھی تھے, سندھیز آر لائک پٹھانس, یو نو, ذرا جنگلی قسم کے ہوتے ہیں, اور وہ آئے بیٹھتے مجھے کہتے ہیں ہاں بی بی بتاؤ جیتوں گا کہ ہاروں گا. میں نے کہا صحیح آرام سے سو جائیے گا. وہ اتنے تیش میں آگے ہے کہ بی بی بدھائیوں آنا وعدہ, تو کہتے ہیں بیٹھ جا یہ میری پیر نہیں ہے, اس نے کہہ دیا میں سو جاؤں گا. اینڈ ہی لاسٹ الیکشنز, جو انہوں نے اپنی پرانی پارٹی NPP تھا کیا تھا اس سے تھی. اس کے بعد ہی آسٹ کہ اب جوائن کر لوں پیپلز پارٹی کا. بی بی کا بہت, بی بی نے مجھے بھیجا, 2-3 بندے دفعہ بھیجے مجھے کہ آپ پیپلز پارٹی جوائن کریں. میں نے ریفیوز کیا. آئی ڈڈ ناٹ بلیو, آئی لوڈ بھٹو صاحب. میں اگر بھٹو صاحب حیات ہوتے اور مجھے کہتے میں بھاگی بھی جوائن کر لیتی. ہی ہیڈ اے ویژن, ہی واز اے ویژنری. ٹھیک ہے, مجھے میرے باپ نے منع کیا تھا پالیٹکس میں مت آنا. آئی اسٹل وانٹیڈ ٹو جوائن PTI کیونکہ میرا ویژن ہے. عمران خان ایز اے پرسن, ایز اے کرکٹر, اس نے مجھے کبھی اٹریکٹ نہیں کیا.
کہ میں کوئی اس کی فین فالوئنگ میں ہوتی. میرا تو اتفاق بھی ہوا. I was working in کراچی ایئرپورٹ 1982 میں. He was flying to France. ہمیں نیچے سے کال آئی کہ عمران خان آ رہے ہیں. We were the hostesses for first class lounge. تو میری جو کلیگ تھی وہ بیچاری ساری رات لپسٹک لگاتی رہی. 3 بجے فلائٹ تھی. میں نے کہا بس کر جاؤ لنڈا, چھوڑ دو لگانا. آپ ایئر ہوسٹس پہ رہ چکی ہیں؟ گراؤنڈ ہوسٹس. تو میں نے کہا عمران VIP لاؤنج. تو وہ چلا گیا ڈائریکٹ فلائٹ پہ. تو I never had, I've met all Indian cricket team, I've met UK کی ٹیم, British team, I've met a lot of famous people. but میرا مسئلہ ایک بہت بڑا ہے, میں امپریس نہیں ہوتی. اچھا میڈم, مجھے آپ سے مل کے جو ہے نا اور آپ پہ R&D کر کے بھی ایک مسئلہ لگ رہا تھا, اب ڈیلیوژنس میں تو نہیں جیتی؟ بہت زیادہ یار, میں تو ہر وقت ڈیلیوژنل رہتی ہوں. دوائی آپ کے جو شروع کی تھی وہ ڈپریشن کی دوائی جاری ہے؟ ختم ہو گئی یار. اس پہ تو میں 2 دفعہ 4 سے گر گئی. کبھی آپ نے اپنی باتیں خود سنتی ہیں؟ آف کورس. آپ کو نہیں لگتا کہ اگر آپ اس کو نیوٹرل ہو کے جج کریں تو ایک بندہ ایسی باتیں کہہ رہا ہے کہ جو جس کا نہ کبھی سر ہے نہ کبھی پاؤں ہے, ہاں ہوائی باتیں, اور کچھ آپس میں مل ہی نہیں رہا. دیکھو جب آپ اتنے نجف سے ایک جن آیا, عاشق وہ کسی پہ ہوا, میرے پاس آ گیا, آپ کے پاس آ گیا, اور اپنی معشوقہ جس پہ اس نے دل ہارا ہے اس کا ایڈریس پوچھنا شروع ہو گیا آپ سے. آپ کھوجی ہیں؟ ہاں کھوجا. پھر نہ منع کر دیتا میں کہ آپ ہی لب کس چیز کا جینا بھائی, تو پتا نہیں. اچھا I get a lot of these things. ابھی تو یقین مانو مصطفیٰ, you will be amazed کہ میں تمہیں اگر بتاؤں کہ اتنا میرا اندر جو مواد ہے وہ ہڈن ہے. ٹھیک ہے میڈم, جتنا آپ نے باہر نکالا ہوا ہے وہ مجھے ایک ٹائم کے بعد لگنا شروع ہو گیا تھا کہ یہاں میں نارمل نہیں ہوں. مجھے کسی نے کہا جیسے آپ کہہ رہے ہیں ڈیلیوژنل ہے, میں نے کہا میں سجدے میں جاتی ہوں مجھے خانہ کعبہ نظر آ گیا. آپ بھی کر سکتے ہیں نا, ویژولائزیشن ہے نا, ڈیلیوژن ہے نا. تو وائی کانٹ وی آل مسلمس, جب ہم نماز پڑھتے ہیں, کہ ہمارے لیے ایک حدیث بھی ہے مبارکہ کہ جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہو تو آپ سمجھیں کہ اللہ آپ کے سامنے ہے. ایسا ہی ہے نا. تو ہم میں سے کتنے ہیں جو ریئلی پریزیوم کرتے ہیں یہ. اگر ہم صرف ایک ایسی جگہ جس کو ہم حرمت والی جگہ, اچھی جگہ جہاں ہم اپنے کو پاتے ہیں ایک روشنی کے سامنے, اگر ہم اس کو اپنے سامنے امیجن کریں تو ہمارا پورا فوکس آن نماز ہو جائے. تو دیر از نتھنگ بیڈ ان اٹ. اگر آپ نے جیسے مجھے کہا کہ میں پاگل ہوں, تو آپ کو پتا ہے کہ سب سے زیادہ جو اچھے لوگ ہوتے ہیں وہ پاگل ہی ہوتے ہیں. اچھا جینیس اور ایک ذرا جس طرح جو لفظ آپ نے سخت لفظ اپنے نہیں یوز کیا, میں یوز کر رہا, سو اس کے بیچ میں ایک بڑا تھن لائن کا فرق ہے. جب وہ ادھر ہو جائیں تو وہ لگتے ہیں جو آپ فرما رہی ہیں, اور جب ادھر ہو جائیں تو وہ جینیس لگتے ہیں جو پھر دنیا ان کو ریکگنائز کرتی ہے اور ان کی چیزوں کو, ان کی انوینشنز کو لیٹر آن پتہ نہیں کتنی صدیوں کے بعد ایکنالج نہیں کرتا. اب نوسٹراڈامس جو ہے, جو بہت فیمس ہے اپنی پریڈکشنز کے لیے, جس کو آج بھی لوگ کوٹ کرتے ہیں, اپنے وقت میں لوگ اس کو پاگل کہتے تھے کہ کیا باتیں کر رہے ہیں, اونچی اونچی بلڈنگیں. اچھا پر میڈم ایک ڈیلیوژن کی بات تو یہ ہوگی نا کہ آپ ڈیلیوژن دنیا کی باتیں کر رہے ہیں, جب آپ دین اور کو اپنے ڈیلیوژن کے ساتھ جوڑتی ہیں وہاں پر اختلاف شروع ہوتا ہے. جس طرح ابھی آپ نے ایک لفظ فرمایا کہ آپ کو خانہ کعبہ کی زیارت ہوتی ہے اور آپ نماز میں زیارت کر لیتی ہیں, اسی طرح ایک لفظ آپ بہت جگہ فرماتی ہیں اور ابھی تک آپ کو کسی بھی صحافی نے یہ جسارت نہیں کی کہ اس پہ پوچھے, کہ آپ نے فرمایا کہ جتنا بھی علم ہے یہ اللہ نے آپ کو ڈائریکٹ عطا فرمایا ہے, اور آپ کو 3 درباروں کے اور اولیاء اللہ کے نام لیتی ہیں, جس میں آپ نے بابا بلے شاہ کا, داتا صاحب کا نام لیا, اور کراچی میں جو ہے وہ آپ نے پر آپ نے کہا حکم ہوا اللہ کی طرف سے. حکم تو اللہ ڈائریکٹ جو ہے وہ نبیوں کو دیتا ہے. اس کے بعد اس طرح اللہ کی ڈائریکٹ انٹریکشن جو ہے وہ وہی اللہ کی, صرف اللہ کی وہی نبی پہ ہی آتی ہے. اس کو ہم یہاں کریکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کو کوئی فورس ہے جو آپ کو یہ حکم دیتی ہے, رادر دین کہ یہ دیکھیں یہ ایک بڑا سینسٹیو میٹر ہے. اور میں حیران تھا ان دگج پلوانوں پہ جو صحافت کی دگج پلوان ہے کہ ان میں سے کسی نے آپ کی کریکشن آپ سے مانگی. کریکشن اس لیے نہیں کی, میں آپ کو بتاؤں اس میں کچھ کوٹس ہیں. فار ایگزامپل سورہ یاسین ہے, آپ نے بہت پڑھی ہوگی, ہم سب زیادہ تر پڑھتے ہیں, اس کو قرآن کا دل کہا گیا. اس میں ایک لائن ہے, 1-2 لائنز ہے, جس میں اللہ خود فرماتے ہیں کہ جب میں اپنے فرشتوں کو حکم دے کے دنیا میں بھیجتا ہوں تو شیطان کان لگا کے سنتے ہیں, تو میں ان کو برج مارتا ہوں. فالنگ سٹارز ہم کہتے ہیں, فالنگ سٹارز ابھی تک آ رہے ہیں, شیطان ابھی تک سننا چاہ رہے ہیں, اولیاء بہت سے آئے ہیں. ہاؤ ڈو یو آئیڈینٹیفائی
तुम या मैं कौन है औलिया को आइडेंटिफाई करने के लिए, कौन सी डेफिनेशन है जिसपे वो फिट होते हैं. बुल्ले शाह को निकाल दिया था शहर से पागल कह के. सही है, वो तो अपने पीरों के इश्क में इतने ठीक है, उनके पीर थे. या मैंने जैसे किथे जा लगियां गुस्ताख अखियां, किथे मेहर अली, किथे कौन थे मेहर अली, दे न्यू स्टडी हु वाज मेहर अली, कहाँ गए. फिर देयर इज दिस गाय इन इराक. मेरा हस्बैंड जब भी आता था उनके वहाँ से वो लाता था मिठाई एक लाता था स्पेशली जो वहाँ की होती है, जिसको बहुत ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं. जैसे हमारे हदीस हैं जो उसके बारे में है, उनका नाम है बड़ा फेमस है, जलानीज. ठीक है ना. तो वो वहाँ से लाता था और हम उसको मिठाई समझ के खाते थे. हम तबर्रुक कभी हमें नहीं पता लगा. देखिए देयर इज अ लॉट ऑफ द वर्ल्ड जो हमें नहीं, हम पे आयान नहीं. अगर मुस्तफ़ा सोचे या लाला रुख सोचे कि मुझे तमाम इल्म हो गया दुनिया के बारे में, तो हमें इतना भी नहीं है. उस चीज की क्यों बात करती हैं इस दुनिया में जिसको अल्लाह ने पर्दे में रखा है, और आप इस चीज की बात करके यू ट्राइंग टू मेक लिविंग आउट ऑफ दिस. बात यह है कि आप वो इल्म, अगर आपको इल्म कुदरत ने नवाजा है तो वो इल्म तो आप अपने जरिया माश के नहीं इस्तेमाल करिए. क्योंकि एक जगह पे आपने फरमाया, वेरी राइट, आपने एक जगह पे फरमाया कि आपकी कफालत आपकी औलाद करती थी. अब इस इल्म के बाद से अब आप उनकी कफालत करते हैं और इजाजत भी. अब आप पूछेंगे इजाजत अल्लाह से आपकी डायरेक्ट कैसे कलाम है? मैडम इस पे ना करें ये अच्छा आप मुझे एक सेकंड अल्लाह सिर्फ अब हमसे कलाम करता है कुरान पाक के थ्रू. मुस्तफा मुझे अल्लाह की डायरेक्ट कलामी सिर्फ नबियों के साथ है. अच्छा मुझे एक बात बताएं, आप दुआ मांगते हैं? जी मांगता हूँ. किससे मांगते हैं? मैं अपने रब से मांगता हूँ, अपने अल्लाह से मांगता हूँ. जब वो चीज पूरी होती है तो कौन देता है? मेरा अल्लाह देता है. तो कैसे सुनता है वो तो अल्लाह तो सुनता है, पर मेरी बात अल्लाह से नहीं है. मैंने अल्लाह से दुआ मांगी, पुट इट लाइक दिस, मैंने अल्लाह से दुआ मांगी कि अल्लाह मैं इस काम को करना चाहती हूँ, ये मेरे पास 30 साल से आपकी एक रहमत है, 35 साल से 40 साल से मैं इससे कफालत करना चाहती हूँ. तो मेरे साथ 3-4 इंसिडेंट्स हुए जहाँ मैंने अगर कभी किसी ने पे किया भी तो वो पैसे गायब हो जाता था. अल्लाह ने चले डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट मेरे पास कफालत आई और मुझे हलाल लगी, मैंने उसको फॉलो किया और मैंने उसको यूज किया और वो मेरे लिए रहमत बन गई अल्लाह की. इस तरह से ले ली. ठीक है, आप बिलीव करते हैं. ये फिर भी मुझे लग रहा है कि फिर भी करेक्शन की तरफ हम आ गए हैं. आई डोंट माइंड. अगर आज भी मैं इस्तिखारा करता हूँ तो मुझे विजन के थ्रू ही उसके ख्वाब के जरिए आता है. अगर आपको ख्वाब के जरिए आपने अल्लाह से दुआ मांगी और ख्वाब के जरिए आपको ये महसूस हुआ कि अब आप कफालत इससे अपनी कर सकती हैं, इसको जरिए माश नॉलेज को बना सकती हैं. अच्छा एक चीज और, जीशान है 92 न्यूज का एक लड़का, उसने मुझे एक दफा पॉडकास्ट के बाद मुझे करेक्ट करने लगा, मैम आप कितनी रूहों से बात करती हैं? रूहें नहीं होती, हम जात होते हैं, रूहें अरवा में होती है. आई एक्सेप्टेड इट, आई चेंज माय वर्ड. मैं तो आपकी कोई करेक्शन करने की मैं तो अपने सुनने वालों को जो आपको फॉलो करते हैं या जो इस इल्म में इंटरेस्ट रखते हैं, मैं उनकी करेक्शन करने की. देखिए ये इल्म लामहदूद है, ये इल्म एक समंदर है, इसमें गोते खाते रहे. आप शम्स ऑफ तब्रेज़ को पढ़ें, आप मौलाना रूमी को पढ़ें, आप सब औलिया की. मैंने एक दिन निकाल के लिस्ट कोशिश की थी, मैं फॉलो भी नहीं कर सकती. अच्छा मैं आपको एक बात बताऊं, जो आपने इल्म की बात की है ना, मैं अपनी एक बात आपसे कर दूं क्योंकि मैं एक अलग सीट पे बैठा हूँ जहाँ पर मैंने आपसे सवाल करने हैं. पर मुझे एक बड़े नेक आदमी ना, बड़ा दुनियादार आदमी, एक नेक आदमी ने कहा कि एक बात याद रखिए कि जो इंटेलिजेंस है ना, जो अल्लाह ने आपके अंदर थोड़ी बहुत डाली है, ये अल्लाह की अमानत है, ये भी इम्तिहान है आपके ऊपर. यही देखें, जिसको अल्लाह ने चेहरा अच्छा दिया है वो अपने चेहरे को और कहाँ यूज करता है, ये भी इम्तिहान है. दौलत दी वो भी इम्तिहान है, जिसको जहानत दी वो भी इम्तिहान है, जिसको सेहत दी वो भी इम्तिहान है. बिल्कुल. तो आप पे इसी तरीके से आपके ऊपर अपॉर्चुनिटीज आएंगी और उस पे आपने रोक के उस रास्ते पे रहना है जिसपे अल्लाह का रास्ता, अल्लाह राजी हो. तो आप यकीन करें कि बिफोर एवरी पॉडकास्ट और एवरी शो मैं बहुत मतलब ये नहीं जा रहा कि मैं नमाजी हूँ, पर मैं नमाज पढ़ के सजदा लंबा करता हूँ और मैं अपने अल्लाह को ये कहता हूँ सजदे में कि जो कुछ भी है ये इल्म, ये तेरी अता है और मुझे कोशिश करी कि मुझे उनके इस इल्म के जरिए उसके रास्ते पे रखी जिनको तूने पसंद फरमाया. ऑन दिस रोड वी गोइंग ऑन अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बहुत से ऐसे सवाल हैं जो और पूछने वाले हैं. कि शैतान से कभी मुलाकात हुई? तो आपने कहा इब्लीस से मेरी मुलाकात हुई. इब्लीस was actually the main person जिसको कि अल्लाह ताला ने जन्नत से निकाला. आपको इंडिकेशंस होती हैं, लोग बताते हैं कि आप बहुत नेक हैं. मैं बहुत ज्यादा डिप्रेशन में रहती हूँ और मैं मरना चाहती हूँ. पर अगर आप ये चाहती है तो आप इस टाइम पे क्यों दुनिया में घूम रही है? पैसा कमाने के लिए, दुनिया कमाने के लिए.
اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں دن کے 5 لاکھ کہیں نہیں ہے, میں آرام سے کما سکتی ہوں, بٹ آئی ایم ناٹ ڈوئنگ اٹ. ویلکم بیک فرام دی بریک. اچھا لالا رخ صاحب, شیطان اور ابلیس دو فرق چیزیں؟ ایک ہی ہے. سو ایک جگہ پہ آپ نے فرمایا, کسی نے آپ سے پوچھا کہ شیطان سے کبھی ملاقات ہوئی, تو آپ نے کہا ابلیس سے میری ملاقات ہوئی ہے. سمجھا نہیں. سو شیطان جو ہے نا, ہمارا جو ویو ہے یا آئیڈیا ہے, وہ یہ ہے کہ شیطان ایک ہے, رائٹ, جبکہ ابلیس واز ایکچولی دا مین پرسن جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکالا. جب وہ فرشتہ تھا تو اس کا نام ابلیس. دس از ویری رانگ. ہی واز اے جن جس کی عبادت اتنی تھی کہ اللہ نے اس کو فرشتوں کے اوپر لا کے جنت میں برابر کا بٹھا دیا تھا, کیونکہ فرشتہ انکار کر ہی نہیں سکتا اللہ نے اس کو وہ یہ رائٹ ہی نہیں دیا. جن کو رائٹ ہے, اسی لیے قرآن پاک میں بہت سی وقتوں میں جن و انس کہا گیا ہے. ٹھیک ہے, یہ وہ مخلوق ہے جو ہم سے پہلے کریٹ کی گئی تھی. اب جن ہم جب کہتے ہیں شیطان, ہم کہتے ہیں شیطان, بہت سے شیطان ہیں. ابلیس ان سب کا لیڈر ہے. آپ کہہ رہی ہیں کہ اس کی بھی فوج ہے؟ وہ بہت بڑی فوج ہے. یہ پہلی بار سنا ہے میں نے. کیا ہو گیا ہے کہ مطلب ابلیس جو ہے وہ پرائم منسٹر ہے, ہاں جی, اور نیچے اس کے کیبنٹ ہے پوری, پھر اس کے ورکرز ہیں ایگزیکٹلی جو وعدہ کرتے ہیں کہ 90 دن میں ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. اچھا نہیں, وہ والا نہیں ہے یہ. صحیح بات ہے, وہ نہیں ہے, وہی والا ہے, 90 دن والا ہی ہے. اب بات یہ ہے کہ اس نے تو ہر گلی میں ایک رکھا ہوا ہے. اچھا, گلی والا آ کے اپنے, وہ شیطان ہے, وہ کہتا ہے آج میں نے اس گھر میں لڑائی کرائی میاں بیوی کی, تو وہ کہتا ہے واہ ویری گڈ, وہ شیطان ہے. وہ شیطان. اچھا, یہ بھی سارے جن ہیں, شیاطین, یہ بھی سارے جن ہیں, یہ تمام جنات. کتنا کو نمبر ہے ان کا پوری دنیا میں؟ دے آر مور دین ہیومن بینگز. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ان کی عمریں بہت لمبی ہے, 3,000. دیکھیں انہوں نے 3 چیزیں مانگی تھی اللہ سے جب اللہ نے جن کو کریٹ کیا تھا. میں نے بھی ابھی سیکھا ہے یہ سب کچھ, مجھے بھی اتنا نالج نہیں تھا. پہلی چیز جو انہوں نے مانگی تھی اللہ سے, وہ بہت سی دولت مانگی تھی. کل کے انٹرویو میں جس نے پوچھا جنات کرتے کیا ہیں, جتنے منرلز ہیں, لوہا, سونا, تانبا, ان سب کی جو ماؤنٹنز ہیں وہ ان کے قبضے میں ہیں. ٹھیک ہے. سیکنڈ انہوں نے مانگی تھی اللہ سے لمبی عمر, یہ 1000, 2000, 3000 سال تک یہ جیتے ہیں. تیسری چیز انہوں نے اللہ سے مانگی تھی کہ ہم انسان کی آنکھ سے اوجھل ہو جائے. اب آپ کو نہیں پتا اس وقت اس کمرے میں بیٹھے ہوئے یہ لڑکا جن ہے, کیونکہ یہ انسانی حلیے میں آ سکتے ہیں آپ کے سامنے. اچھا, یہ جو پھر آپ نے اتنے پتھر پہنے ہوئے, اور یہ کتنے کیرٹ کی آپ نے انگوٹھی پہنی ہوئی ہے؟ یہ نہیں, وہ جو ڈائمنڈ رنگ نظر آ رہی ہے, یہ تو گفٹ دی تھی میری بہن نے امریکہ سے آ کے. یہ بہن جن تو نہیں ہے؟ کیونکہ جس طرح آپ نے کہا کہ سارے کے سارے معدنیات جو ہیں وہ جنوں کے کنٹرول میں. مجھے رنگز کا شوق بہت ہے, اور یہ پھر میں کہوں گی حکم ہوا تھا. میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ لال پتھر, which is actually not my stone at all, کیونکہ میں ایکویریس ہوں, میرا پانی کا پتھر ہے, نیلے پتھر ہے. تو مجھے آیا تھا کہ لال پتھر پہنو, سیدھے ہاتھ میں پہن, میں نے بنا کے الٹے ہاتھ میں پہنا, سیدھے ہاتھ میں پہنو, اور شہادت کی انگلی میں. پر اس میں سے کوئی چیز آپ کو کسی جن نے گفٹ نہیں کی؟ مجھے جن نے آج تک کچھ بھی گفٹ نہیں کیا, صرف میری چیزیں نا ادھر ادھر پھلور کے رکھ دیتے ہیں, سارا گھر میرا. They just put things from here to there. اچھا, آپ نے ایک بات بتائی کہ انہوں نے بہت ساری چیزیں اللہ سے مانگی, وہ آپ نے چیزیں گنوائی, اس میں سے ایک چیز یہ مانگی کہ انسانی نظر سے اوجھل کر دے. تو آپ انسان نہیں تو نظر بھی آ سکتے ہیں نا ان کو. they're like shape shifters, they can change their shape. اچھا, وہ اپنی اصل حالت میں نہیں آتے؟ اصل حالت میں نہیں آتے, وہ جانور کے روپ میں آتے ہیں, وہ برڈز کے روپ میں آتے ہیں, وہ انسانوں کے روپ میں آتے ہیں, وہ کبھی افریقن کے روپ میں آ سکتے ہیں, کبھی انگریز بن کے آ سکتے ہیں. اور جو لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ کوئی سایہ تھا یا کوئی ہوا تھی, تو وہ جنات اس طرح کی شکل میں بھی آ سکتے ہیں؟ ایبسلیوٹلی. اچھا, مطلب کہ وہ اس شکل میں بھی آ سکتے ہیں کہ کوئی ایسا محسوس ہو کوئی سایہ تھا یا کوئی چیز دیکھ رہی تھی آپ کو, اور جب وہ گزر رہے ہیں انویزیبل اپنی فارم میں, وہ آپ کے پیچھے انویزیبل بھی ہو جاتے ہیں, وہ پیچھے سے گزر رہے ہیں, بعض آپ کو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا لگتی ہے. سو ایک واقعہ, چلے اب لمبا نہیں کرنا چاہتے, ایک چھوٹا سا واقعہ سناتی ہوں. میں جب ایئرپورٹ پہ کام کری تھی گراؤنڈ ہوسٹس, تو ایک امریکن بیٹھا ہوا تھا. ہمیں ان کو سرو کرنے کی اجازت نہیں تھی, بٹ میں اسے کتاب پڑھا تھا, تو مجھے بڑے بکس کا بہت شوق ہے. تو میں نے کہا وٹ آر یو ریڈنگ؟ تو اس نے دکھایا تو مسٹکس آف صوفیز آف پاکستان. ملتان وہ آتا تھا ہر سال, یا صوفیوں کے مزاروں میں. میں نے اسے کہا لوک امیریکنز ڈونٹ ایون ہیو ریلیجن, آپ تو صوفیز کے بات کر رہے ہو, یہ وے ابو یو نو نارمز ہے.
تو اس نے مجھے کہا, میں نے اسے اپنے بارے میں بتایا کہ مجھے ایسے نظر آتا ہے, یہ ہوتا ہے, میں باتیں کرتی ہوں, روحوں سے کرتی ہوں, یہ دیکھتی ہوں, جنات دیکھتی ہوں. مجھے کہتا ہے once there will be a tomb for you and people will come to visit you. آپ کو کہتے ہیں؟ مجھے کہتا ہے. اینڈ میں ان دنوں میں اسکرٹ, ہماری یونیفارم اسکرٹ تھا, ایئرپورٹ پہ جاب کرتی تھی. مائی ہسبینڈ واز عرب, میں بہت ماڈرن تھی. میں نے کہا قمر یو مسٹ بی جوکنگ, آئی ایم ناٹ انٹو دیٹ مچ انٹو دیز تھنگس, بٹ I'm being pushed into it. Do you understand? مصطفیٰ, I am not saying کہ میں یہ ہوں اور وہ ہوں, لیکن جب آپ کو بہت سے لوگ آ کے یہ کہیں کہ جی آپ سے بات کر کے ہمیں سکون ملا, I'm not claiming کہ میں کوئی بہت اعلیٰ درجے کی, آپ سے بات کر کے ہمیں تقویت ملی, ہمارے دکھ میں تھوڑی سی ہمیں کمی محسوس ہوئی, آپ نے جو پڑھنے کو کہا, اور میں بہت سمپل چیزیں دیتی ہوں لائک بسم اللہ الرحمن الرحیم, ہمارے کام ٹھیک ہو گئے, تو پھر آپ کے دل کو اندر سے سکون ہوتا ہے کہ I'm on the right path. میڈم آپ ٹک ٹاک زیادہ تو نہیں دیکھتی؟ میں تو دیکھتی ہی نہیں. جس طرح کی آپ باتیں کرتی ہیں, میں آپ کی ایک بات سے اس بات کو کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اکثر خواتین ٹک ٹاک پہ کرتی ہیں, ایک خاتون ہے ٹک ٹاکر ہے بڑی مشہور, وہ کہتی تھی کہ مجھ سے زیادہ حسین پورے پاکستان میں کوئی ہے, اگر ہے تو کامنٹ میں آ کے بتائیں. اور وہ بھی ڈیلیوژن یہ ہے ان کا کہ لوگ مجھے آ کے بتاتے ہیں, لوگ مجھے آ کے کہتے ہیں. اچھا وہ لوگ کسی نے نہیں دیکھے, جس طرح آپ کو ایک گورے نے بتایا کہ یو ول ہیو اے ٹام ون ڈے, تو پتہ کہ آپ کیا کچھ نہیں رہی, پر آپ کیا یہ رہی ہیں کہ آپ کو انڈیکیشنز ہوتی ہیں, لوگ بتاتے ہیں کہ آپ بہت نیک ہیں. اچھا مصطفیٰ, میں بہت زیادہ ڈپریشن میں رہتی ہوں اور میں مرنا چاہتی ہوں. میری الٹیمیٹ کوشش صرف یہ ہے کہ میں جلدی سے مر جاؤں. میری ہر روز رات کو سونے سے پہلے دعا صرف یہ ہے کہ اللہ بس میرا ٹائم ختم کر دے, اپنی رحمت کر دے. پتہ نہیں میں روز کتنے, کل آپ نے جیسے کہا کہ میں جھوٹ بولتی ہوں, نہیں میں تو سب لفظوں سے, آپ نے اپنے پیارے پیارے الفاظ سے موڑ توڑ کے یہ بتایا کہ میں ڈیلیوژنل بھی ہوں اور میں جھوٹ بھی بولتی ہوں, اور جو میں پریزیوم کرتی ہوں یہ سارے ہیلوسینیشنز بھی ہو سکتے ہیں. تو میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اگر میں کسی قابل نہیں ہوں اور میں کسی کام کی نہیں ہوں تو میں نے چکیل ہے نہیں. پر میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ آپ کو زندگی دے, اور اگر ہم سب کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ دعا مانگنی چاہیے کہ رائے راست پہ لے کر آئے اور ان کے راستوں پر جلائے جن کا راستہ انہوں نے پسند کیا ہے. پر اگر آپ یہ چاہتی ہے تو آپ اس ٹائم پہ کیوں دنیا میں گھوم رہی ہیں, پیسہ کمانے کے لیے, دنیا کمانے کے لیے؟ آپ کو میں بتاؤں, اگر یقین آرام, اللہ توبہ کریں اور اللہ میں دل لگائیں. اچھا اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں دن کے 5 لاکھ کہیں نہیں ہے, میں آرام سے کما سکتی ہوں, بٹ آئی ایم ناٹ ڈوئنگ اٹ. ہم نے تو اس سے زیادہ کی خبر آپ کے متعلق not at all. ہم نے تو اس سے زیادہ کی خبر سنی. آپ بہت غلط خبریں سنتے ہیں, آپ غلط لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, اپنی کمپنی اچھی کر لیں. میں تو ماشاءاللہ میری کمپنی میں نہیں, آپ نے آج مجھے بلایا ہے, آپ بڑے جھوٹے لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں. مصطفیٰ اچھے لوگوں یا تو میں سدھر جاؤں گا یا میں آپ کو اپنے راستے پہ لے آؤں گا انشاءاللہ. لیٹس کم دیئر. ابلیس سے جب آپ کی ملاقات ہوئی, جو آپ کا کلیم ہے کہ آپ ابلیس سے ملی بھی ہیں, کس فارم میں تھا ابلیس اور کیا کر رہا تھا, کیا کھا رہا تھا, کیا پی رہا تھا؟ تھوڑا ہمیں بھی ابلیس کے بارے میں آپ ایسے کر رہے ہیں جیسے میں نے اور اس نے ٹرکی کی ٹرپ ساتھ لی تھی. یہ تو آپ بتائیں گی کہ ٹرکی کی ٹرپ لی, کیونکہ وہ تو کسی عیاشی والی جگہ پہ ملے گا, نیک جگہ پہ تو نہیں ملنے سے رہا ابلیس. کوئی بانگلہ روڈ پہ کوئی تھائی لینڈ کی ملاقات ہوئی, کدھر ملاقات ہوئی؟ میں 12 دفعہ تھائی لینڈ گئی. میں وہ پوچھ رہا ہوں کہ بانگلہ روڈ پہ تو نہیں ملاقات ہوگی جب میں سوری مونگ پہ رہتی تھی. اینی بات یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شیطان اور ابلیس کہاں ہیں؟ میں تو نا علم آدمی ہوں, آپ سے علم لینے کی بیٹھا ہوں. میں بہت سخت قسم کی, شدید قسم کی دعاؤں میں مصروف ہوں اور اپنا پورا فوکس ایک چیز کو حاصل کرنے کے لیے کیا ہوا ہے. فار ایگزامپل مجھے چاہیے کہ جی میرے ایڈمیشن ہو جائے سوئٹزرلینڈ کے اسکول میں اور میں پڑھنے کے لیے چلی جاؤں, اور میں اس میں مجھے کسی نے کہا کہ جی اتنی نفلیں رات کو پڑھو اور تہجد کے وقت پڑھو, اور میں وہاں بیٹھی ہوں اور پڑھی ہوں, اور میں منہ موڑتی ہوں اور سامنے ایک بندہ کھڑا ہوا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ادھر تو بہت اور مجھے ہر جگہ سے ریجیکشن آ رہی ہے, ہر یونیورسٹی سے میں ریجیکٹ ہو رہی ہوں. 3 دفعہ جب ہو چکی ہوں تو میں نا امیدی کی طرف آ جاتی ہوں. کہ کہاں آ جاتی ہوں؟ نا امیدی کی. اچھا وہ اب آپ کو بتائے گا کہ میں تمہاری اس یونیورسٹی میں کرا دوں گا, تمہیں اتنا پیسہ دے دوں گا. اچھا یہ ہمارے بابوں کی طرح ہے. Exactly. جس طرح میں کراچی میں بیٹھے بابے کہتے ہیں نا, یہ ہمارے بابوں کی طرح. تو آپ کا کیا خیال ہے, وہ بابے اور میں اور ہم سب کس کو فالو کرتے ہیں؟ آپ نے میرے سے پوچھا, ایک سوال کیا تھا, مجھے جواب آ گیا اس کا. آپ نے مجھ سے پوچھا تھا کہ ابلیس یا شیطان کدھر, آپ کو کیا لگتا ہے کدھر ہے؟ میرا ابلیس جو ہے نا میرے اندر ہی ہے, وہ میرا نفس ہے. ایگزیکٹلی ہر دفعہ, اور اس کی شکل میری نے کیا ہے کہ ہر دفعہ جو میرے سے گندا کام کراتا ہے, نہ چاہتے ہوئے بھی میں گندا کام کرتا ہوں, اور وہ خود ہی بدکاری کرتا ہوں. میری جو تنہائیاں ہیں وہ پاک نہیں ہے,
देखिए हर इंसान को अपना आप तो पता होता है ना कि वो अंदर से कितना गंदा है, बेशक उसको कोई नहीं देख रहा दुनियावी तौर पे. कहते हैं ना किसी को जानना है तो उसकी तन्हाई पता होना, और वो हम सबको अपने अंदर खुद पता है हमें अंदर, क्योंकि अभी मैं एक चीज तो मैं बोल रहा हूँ और एक मेरे अंदर की सेंटिमेंट्स है, एक मैं हूँ. सो मुझे पता है कि मेरा इब्लीस तो मेरे अंदर ही है. बिल्कुल. सो आपने इब्लीस को एक मर्द के फॉर्म में देखा. होता ये है कि बाज दफा बाज ओकेजन्स पर दे नीड टू कम एंड एड्रेस यू. आपके अंदर वाला तो चल रहा है, जो आपके साथ ही चल रहा है, आपको नेगेटिव वाला भी बोल रहा है, पॉजिटिव वाला. अभी रिसेंटली की बात है, एक खातून मुझे कहती है आप बड़ी नेक खातून है. मैंने कहा बीबी प्लीज ये वाली बात है ना मैडम, वही है ना, ये खातून ना किसी ने देखी है. मैं बहुत सादा, मैं एक नॉर्मल, मैं रात को भर टीवी के ड्रामे देखती रहती हूँ, मैं शोज देखती हूँ, मैं द डेविल देखती हूँ, मैं फलाना देखती हूँ, मैं आजकल सीरीज देख रही हूँ परफेक्शन ऑफ जेड, कोरियन ड्रामा. मैं कोई तहज्जुद गुजार नहीं बैठी हुई रात को सजदों में पड़ी हुई, तस्बीहां पकड़ी हुई. आई एम नॉट लाइक दैट. आई एम जस्ट अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग जिसको अल्लाह ने कुछ रहमतें दी है. आई कैन हेल्प यू, आई कैन गाइड यू, आई कैन गिव यू अज़ाइफ. अल्लाह करे आपके लिए बेहतरी हो जाए, बट प्लीज डोंट से दीज थिंग्स अबाउट मी. नहीं, मैं नहीं हूँ ये. अच्छा मैडम, जिस तरह लाल रुख साहबा, आज आपको मौदू करने की वजह, मेरा ख्याल है कि मैं आखिरी ही इंसान हूँ, मैं बहुत से और भी होंगे जो किसी टीवी चैनल के साथ मुंसलिक है, और अल्लाह ने 2-4 लोग हमें देख भी लेते हैं, तो हमने अपने प्लेटफॉर्म्स पे आपको मेरा ख्याल है सबसे आखिर में बुलाया है. और वरना क्योंकि जिस स्टूडियो में हम तशरीफ फरमा है, ये स्टूडियो आपका सेकंड होम है और आप यहाँ आती रहती हैं, सिर्फ बुलाने की वजह जो है मैं अब वो बताया था, वो मेरा सवाल भी है. सो मेरी भी दुआ है और हर मुसलमान की एक दुआ है कि नेतन्याहू जो है वो गर्क हो जाए. और लाला रुख साहबा ने एक चीज़ बताई, प्रेडिक्शन तो नहीं है, इन्होंने ये बताया, ये क्लेम किया है कि ये नेतन्याहू जो है वो गर्क हो चुका है, वो मर चुका है, और ये नेतन्याहू की डेड बॉडी देख के आई हैं. तो आए जानने की कोशिश करते हैं ये क्या वाकया है और नेतन्याहू को इन्होंने कहाँ पर जो है मरा हुआ पाया है. उसको मैंने उसके बेडरूम में अपने बेड पे डेड बॉडी उसकी देखी है. अच्छा, फिर वही वाली बात आ जाती है जैसे नवाज शरीफ के लिए कहा था, डेड में ये भी हो सकता है कि उसके जो पावर था या जो उसको एज अ फेस ऑफ इसराइल दिखा रहे थे, अब वो रिमूव कर देंगे. इट्स ऑल्सो अ पॉसिबिलिटी कि वो एक्चुअल में ही इज इन दैट कंडीशन जहां वो फंक्शन नहीं कर सकता. ठीक है, जिसमें कोमा आ जाता है, जिसमें पैरालिसिस आ जाते हैं, जिसमें आप हिल नहीं सकते, आप आंखें झपक रहे हैं, सांस ले रहे हैं, लेकिन बाकी सब चीजें कुछ भी काम नहीं कर रही हैं. सो मैंने जब ये हुआ तो मुझे बहुत क्लियर, लिटरली मैंने इतना क्लियर देखा कि मैंने नेतन्याहू की शक्ल मैं मिक्स करती हूँ, पुतिन की और नेतन्याहू की शक्लें बड़ी मिलती जुलती. हालांकि दो किरदार के बड़े फर्क लोग हैं, कितने फर्क लोग हैं. अब पुतिन कितने पॉजिटिव चीजें आ रही हैं, लेकिन मैंने ये देखा और मुझे उसके बाद मैंने नहीं, इतने बहुत और लोग जिनको मैं फॉलो करती हूँ इन इस्लामिक चैनल्स, यानी सैयद जाफरी हैं और एक दो और हैं, उनका भी ये प्रेडिक्शन आई कि जी नेतन्याहू हैज एक्चुअली डाइड. और या मकबूल जान ने कहा नेतन्याहू हैज एक्चुअली डाइड, और आप देखें उसका प्रेजेंस नहीं है कहीं भी, वो आके कोई स्पीच कर ही नहीं रहा, वो बोल ही नहीं रहा. जैसे ट्रम्प रोज चीखें मारता है ना, वी हैव नॉट सीन नेतन्याहू. सो ये चीजें अलामात आपको आती रहती हैं, सच है या नहीं है अल्लाह बेहतर जानता है. तो मेरा ख्याल है पूरी पाकिस्तानी कौम या मुस्लिम उम्मा को जो है ना दुआ करनी चाहिए कि जो ये कह रही हैं, ये लाला रुख साहब के साथ मेरा एक ही बात पे जो है ना इत्तेफाक हुआ है, और यही इनको बुलाने की वजह है. आप भी दुआ करें, मैं भी दुआ करूँ कि जो ये कह रही हैं ये सच ही हो. ठीक है, डोनाल्ड ट्रम्प के मरने की आपने प्रेडिक्शन दी हुई है, और मार्च का महीना था, अगस्त, क्या प्रेडिक्शंस है डोनाल्ड ट्रम्प के बारे में, और वो मरने से मुराद उसकी सियासी मौत है कि उसकी जो है फिजिकली मौत की आप बात करें? वैसे तो मुझे फिजिकली नजर आ रहा है, he'll have a severe heart attack and I see him falling down. बट बात ये देखें, let's be very sure, नेतन्याहू is just the face of Israel. इसके पीछे बहुत पावर्स है, ये पूरा एक यहूद का पावर है, ठीक है, और इसकी एक जंग है. शक्ल चेंज हो जाएगी पर मिशन चलता रहेगा, मिशन चलता रहेगा. और सबसे बड़ी बात ये है कि जब से दुनिया बनी है, या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त का सारा बता दिया था, निशानियां दे दी थी, डॉक्टर इसरार की अब सारी वो आ रही हैं, पेशेंट गोइयां आ रही हैं कि जब एक जगह से चारों तरफ से धुआं लाल रंग का उठेगा. जिस रात खुमैनी को इन्होंने शहीद किया है, उस रात जो 300 बॉम्ब्स फेंके हैं, तो ईरान से वो काला धुआं, लाल रंग का धुआं उठेगा, तो 1 साल का राशन अपने घर में रख लो. तो पेशेंट गोइयां तो सारी पूरी होती चली जा रही हैं. अब अगर पाकिस्तान बहुत क्रूशल है इस वक्त, समझे, इन अ वे हमारी सांसों की डोर
बंधी हुई है दोनों तरफ. ठीक है. उधर हमने अमेरिका को हाँ किया हुआ है और इधर हम अगर मुस्लिम उम्मा के खिलाफ खड़े होते हैं तो भी हम मर गए, और अगर हम अमेरिका के खिलाफ जाते हैं तो वो भी हमें छोड़ेंगे नहीं. तो हम कहाँ खड़े हैं? मेरी इस वक्त रोज रात को सोते वक्त एक मेरी सांसें रुक जाती हैं सोच के कि जो भी फैसला करने वाले इस वक्त बैठे हैं पावर्स, वो क्या फैसला करेंगे. अल्लाह करे कि हमारी ये रिजॉल्व हो जाए, ये सब डिस्प्यूट जो चल रहा है किसी आसान तरीके से, लेकिन बहुत ज़्यादा. सन 2026 के शुरू में मुझे बुलाया था लोगों ने, 2-3 टीवी चैनल्स ने, सुनो ने, इन्होंने मैंने कहा था जंगों का साल है, तब तो हमें आइडिया भी नहीं था कि ये चीज़ हो जाएगी. ये वेनेजुएला वाला. खैर वो जंगों वाली बात है, मैंने देखा कि जितने भी आप लोग हैं जो फ्यूचर या प्रेडिक्शंस के ऊपर होते हैं वो वेल इक्विप्ड होते हैं, उनके पास नॉलेज बहुत होती है, वेरी गुड रीडर्स, और वो इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर बड़ी गहरी नजर रखते हैं. इसकी कहां पर ये बहुत सारे लोगों को पता था कि ये जिस तरफ जा रहे हैं मामला ये जंगों के साल होंगे. पर डोनाल्ड ट्रंप अगस्त में आपको या उनकी सियासी मौत नजर आ रही है या उनकी फिजिकल मौत आपको होती हुई नजर आ रही है. मरियम नवाज साहबा के बारे में आपने एक बात की थी कि इनकी छुट्टी करवाती हुई, आपने तो छुट्टी करवा दी थी. अकॉर्डिंग टू यू, मैं वो पूरा कर रहा हूँ, आपने जो है प्रेडिक्शन जो इन्होंने दी थी, प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंगली तो मरियम नवाज साहबा को अभी घर नहीं लंदन बैठा होना चाहिए था, और पूरी शरीफ फैमिली जो है अभी तक हम मार्च में बैठे, इनकी प्रेडिक्शन ये थी कि शरीफ फैमिली लंदन में मुकीम होनी चाहिए थी और पाकिस्तान से इनका जो है काम खत्म होना चाहिए था. पर अल्लाह देखें क्या कराता है. मरियम नवाज साहबा पंजाब के अंदर माँ बनी हुई हैं और ऐसे ऐसे इवेंट करवा रही हैं जो इवेंट बैन थे, सक्सेसफुल. और अब तो उन्होंने भी नारे मार दिए हैं कि जो मरियम नवाज साहबा के खिलाफ थे वो कहते नहीं भाई परफॉर्मेंस बोलती है. शहबाज शरीफ साहब जिनको बेगर कहते थे, आज शहबाज शरीफ साहब जो है ना इंटरनेशनली लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो गए और हर बंदा मिलना चाह रहा है. सालिस का किरदार जो है वो मियाँ शहबाज शरीफ जो है वो अदा कर रहे हैं. इस्लामाबाद जो है वो इंटरनेशनल अफेयर्स की घर बन चुका है. नक्स है, नक्स. इस वक्त हम सांस हैं, ये है, वी मूव दिस वे और दैट वे, द होल ग्लोब चेंजेस. बट उसमें पाकिस्तान की सालमियत है. आप मुझे सिर्फ ये बताएं, अगर हम अमेरिका का साथ देते हैं तो यू थिंक मुस्लिम वर्ल्ड हमें छोड़ देगी? और अगर हम ईरान का साथ देते हैं यू थिंक अमेरिका हमें छोड़ देगा? कैसे सालिस बनेंगे? पर आपको लगता नहीं कि हमने कैसे सालिस बनेंगे? जितनी देखें जो अभी नजर आ रहा है ना, जितनी अच्छी सफारतकारी इस हुकूमत ने की है, इतनी अच्छी सफारतकारी जो है वो हमें नजर नहीं आई. पर वो कहते हैं कि बोगस हो तो बोगस निकाला नहीं जा सकता. वो मैडम हंस रही हैं, मुझे लग रहा है कि मैं किसी इंडियन मीडिया की स्क्रीन देख रहा हूँ. पर थैंक यू सो मच लाला रुख साहब, आपकी तशरीफ आवरी है. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द प्रोग्राम. अगर प्रोग्राम आपको अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय से आगाह जरूर कीजिए.